أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعترفوا فاعترفوا بذنبهم فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير جب صاد ساکن ادا کریں تو زبان کو چھوڑ نہیں دیا کریں ڈھیلا لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير لأصحاب السعير اص نہیں ہے لی اص ایک سیکنڈ کے لیے بھی منہ کو ڈھیلا نہیں چھوڑا کریں ڈھیل نہیں دیا کریں ایک حرف کے بعد جب دوسرے حرف پہ جا رہے ہیں تو جب بھی آپ ذرا بھی ڈھیلا چھوڑیں گے تو وہ ادائیگی جو ہے وہ درست نہیں رہے گی لی اص جب صاد ختم ہو جائے تو سیدھا ہا ادا کریں اس کو ڈھیلا نہ چھوڑ دیں بریک نہیں دیں لأصحاب السعير
السعير. پھر سے فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. زبانی پڑھیں.